أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رحمة الله على أعدائهم وقتلتهم أجمعين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صلوات الله عليه وسلم. دیکھیے عزیزان گرامی، ہم نے آج بھی بالکل وقت پر ملنے شروع کر دیا، بلکہ شاید ایک دو منٹ پہلے جو یہ مجمع ہے ان کو تو یاد رہا، اس لیے وقت سے ہیں. ورنہ آپ جانتے ہیں ہمیشہ ایک ہی بات کہی جاتی ہے، حافظہ ہمارا کتنا مشکلات میں مبتلا رہتا ہے ہم نہیں کہہ سکتے. جب بات نکلی ارے مولانا، ہم تو ڈھائی بجے کے حساب میں تھے. اکثریت وہ ہے جو سمجھتی ہے اس مجلس کا وقت ڈھائی بجے ہے، آئیں گے. ہم نے اپنے دو وقت سے، دو بجے سے شروع کر دیے وقت سے، لیکن یہ ضرور کوشش کرتے ہیں کہ جو ڈھائی بجے تشریف لائیں ان کو بھی کچھ نہ کچھ مل جائے. ایک صلوات محمد علیہ وسلم. یہ سب وہ لوگ ہیں جو ماشاءاللہ جانتے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ اس سال مجھے اس جگہ آپ سے خطاب کرتے ہوئے میری بدقسمتی کہیے، خوش قسمتی کہیے، جو بھی کہیے، بدقسمتی بھی بیان کر سکتا ہوں کیوں، خوش قسمتی تو سامنے ہے ہی ہے کہ اس سال ہمیں یہاں آپ کے سامنے اس ممبر سے بیان کرتے ہوئے 50واں سال ہے. ہاف سینچری، خیر، ایک بات ہم یہ بھی کہہ دیں کہ ان مجالس کا مفہوم شروع سے الحمدللہ مجمع وہاں تک لوگ یہ وہ سب پورے ذوق و شوق سے آتے ہیں، اور سڑک پر آپ دیکھ رہے ہوں گے منظر. آج پہلا دن ہے اس لیے ہمیں کوئی شکایت نہیں ہے، کیونکہ جب 30 کا چاند ہوتا ہے، 30 کے حساب سے پہلی ہوتی ہے، تو لوگوں کو اطمینان ملتا ہے اور وہ اپنے اعضا خانوں کو آرام سے سجا لیتے ہیں. اور 29 تک وہ یہی دعا کرتے تھے ایک دن اور تاخیر ہو جائے، ایک دن اور دیر ہو جائے، ایک دن اور دیر ہو جائے. اب جب ہو جاتا ہے 29 کا چاند تو ایک لہر دوڑتی ہے، ارے بھائی یہ کام رہ گیا، وہ کام رہ گیا، وہ کام رہ گیا، چلو اب اعضا خانوں کو سجانا ہے، اب یہ کرنا ہے. ضروری بات ہے. ہمارا اس سال کا موضوع، ہر سال شروع سال سے ہم نے موضوع مقرر کر کے مجالس میں خطاب شروع کیا، اور یہ بھی مجھے ضرور جو خوش قسمتی کی بات کہوں اس میں سے یہ بھی ہے کہ لکھنؤ کی ان مجالس میں کبھی موضوع معین کر کے، عشرے کی مجالس میں، عشرے محرم میں کبھی موضوع معین کر کے مجالس نہیں ہوتی. اب میں نام نہیں لوں گا، جب کسی نے یا کہ بزرگ علماء سے کہا کہ اس موضوع پر پڑھیے تو انہوں نے کہا ہم عشر محرم میں موضوع پر نہیں پڑھ پائیں گے. لیکن ہم نے پہلے ہی سال سے موضوع منتخب کر کے، مقرر کر کے آپ سے بات شروع کی، تاکہ ہمیں بھی کچھ اس موضوع سے متعلق جاننے کا مزید موقع ملے اور آپ تک بھی کچھ اچھی باتیں پہنچ جائیں. پہلے سال کا، اچھا، ایک موضوع کا ہمارا ہمیشہ عنوان رہا مسلمان اور اسلام، یہ عنوان تھا. اس کے نیچے بات ہوتی تھی، پہلا سال مسلمان اور اسلام، تو مسلمان اور
خدا، مسلمان اور اللہ، دوسرے سال مسلمان اور رسول، عنوان وہی ہے مسلمان اور اسلام، تیسرے سال مسلمان اور قرآن. تو بعض حضرات نے ہم سے کہیں نہ کہنا شروع کیا، بعض حضرات ان کو اچھا نہیں لگتا یہ سب، آپ تو کتاب پڑھ رہے ہیں. تو میں نے ان سے کتاب ہی تو پڑھ رہے ہیں، صلوات و سلام. یہ بھی بڑی مشکل ہوتی ہے، اگر کتاب سے پڑھو تو کہتے ہیں کتاب پڑھ رہے ہیں، اور ادھر ادھر کی بات کرو تو کہتے ہیں جانے کہاں کہاں گھوم رہے ہیں. ہے نا، لکھنؤ ہے بھائی، لکھنؤ ہر بات کو درست کرنے کا بہت مشاق شہر ہے. جس بات کو چاہیے ان سے درست کروا لیجیے. آپ کو اچھا تو نہیں لگ رہا ہوگا میرا کہنا، لیکن بات یہی ہے، لکھنؤ میں جس بات کو کہیے، ابھی اسے کہیے یہ دن نہیں ہے رات ہے، تھوڑی دیر ثابت کر دے گی رات ہے، یہ لکھنؤ ہے. وہ کیسے ثابت کریں گے یہ رات، بتاؤ کیسے ثابت کریں گے؟ وہ کہیں گے آنکھیں بند کر لیجیے اپنی آپ، رات ہوئی کہ نہیں ہوئی، ثابت کر دیں گے. ایک سلام آپ پڑھیں، تو اب کس سال ہمارا موضوع جو ہے ان مدارس کے لیے وہ چار حرف پر مشتمل ہے، دین اور مذہب، انسان اور انسانیت. یہ موضوع صلوات محمد والے. ویسے ہمارا مضمون جو مسلسل شائع ہوگا اور روزانہ لکھنؤ کے مقامی موقر اخبار، اچھا اخبار، پسندیدہ اخبار ہمارا اودھ نامہ، اس میں آج بھی شائع ہوا ہے اور روز ہوگا، اس کا عنوان کچھ اور ہے، ان مضامین کا آپ پڑھیے گا اس کو، اگر موقع رہا تو میں بیچ میں ذکر بھی کر دوں گا. اس کا عنوان ہے سن 61 ہجری سے قیامت تک مدینہ اور کربلا. یہ ہے پہلی قسط شائع ہوئی ہے، آگے بھی رہے گا. تو آئیے ہم مذہب اور دین اور مذہب، انسان اور انسانیت. ساری دنیا میں تمام کتابیں جو دھارمک ہوں، مذہبی ہوں، ریلیجنس ہو، ریلیجس ہو اور عقیدے کے مطابق ہوں، یا عقیدوں سے متعلق باتیں ہوں، ان تمام کتابوں میں میں بڑے اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ایک کتاب قرآن، قرآن کریم وہ کتاب ہے جس نے اپنے انبیاء، مرسلین، منتخب افراد، اوصیاء، ان کا بھی جب بھی ذکر کیا پورے قرآن میں، تو جتنا میری ناقص نظر ایک ہی بات ملے گی کہ قرآن نے جب اپنے انبیاء، مرسلین، اوصیاء، ائمہ، ان کا ذکر کیا، کوئی ایک لمحہ بھی ان کے کردار کا ایسا دکھلا دو جس میں انسانیت کے سبق نہ ہو. صلوات محمد علیہ، ایک لمحہ بھی دکھا دو. اچھا، جب انسانیت کے سبق ان کے ہر کردار میں، ہر جگہ، ہر وقت ہے، آج بہت زیادہ وقت نہیں لوں گا، جتنا وقت پوئیر ہمارا ہے اس سے پہلے، 2 سے 3، 3:15، چونکہ 2:15 سے 3:15 ہمارا، لیکن ہم 2 بجے آج بھی بیٹھ چکے ہیں اور یہی کریں گے. ہاں، آخری 8 اور 9 کی 42 ہمیشہ دنیا جانتی ہے، ہاں 50 سال سے 8 اور 9 کو ہم پہلے ہی معذرت کر لیتے ہیں، اس دن 3:30 تک ہمارا وقت ہوتا ہے. یہ میں نے بیچ میں کہہ دیا ضمن، تو آج بہت زیادہ بات نہیں. میں نے آپ سے کہا کہ انسانیت کے سبق،
جہاں جہاں ہمارے نوجوان بچے ہوں اس پر غور کریں کہ دین اور مذہب آپ کو انسانی زندگی سے، انسانی دائرے سے، انسانی دائرہ حیات سے، انسانیت کے دائرے سے باہر نہیں لے جاتے، اسی کے اندر رہنا ہے. اس کا طریقہ قرآن نے کیا اختیار کیا ہے، اسلام نے کیا طریقہ اختیار کیا؟ پہلے آپ کے ذہنوں میں ان انبیاء اور مرسلین کا احترام قائم کیا جائے، ان کی محبت قائم کی جائے. یاد رکھیے گا، کوئی استاد اپنے شاگرد کو کتنا ہی پڑھانا چاہے نہیں پڑھا سکتا جب تک کہ شاگرد کے دل میں استاد کا احترام نہ ہو. صلوات محمد و آل محمد. جب تک احترام نہ ہو. وہ استاد صاحب ہیرے جواہرات بھی تول کر رکھ دیں اپنے مضامین کے، شاگرد کبھی ادھر دیکھے گا کبھی ادھر دیکھے گا، کیونکہ دل میں تو جانتا ہے نہ جانے کیا چیز ہے یہ، نہ جانے کیا ہے یہ، خود ایسے ہیں ہم سے یہ کہہ رہے ہیں. سب پوری تاریخ اسلام اور پورے قرآن کا یہ نہج ہے، یہ طریقہ ہے، یہ راستہ ہے جو میں نے آپ سے بیان کیا، کہ پہلے وہ اپنے نبی، اپنی مرسل، اپنے رسول، اپنے منتخب بندے، اپنے رہبر، اپنے قائد، اپنے امام کا احترام قائم کرے گا. آپ ابھی پوری طرح چونک جائیں گے اگر میں اتنا جملہ کہوں، جب پورے قرآن کی یہ تاریخ ہے کہ پہلے انبیاء اور مرسلین کا احترام ان کے دلوں تک پہنچا دو تب قانون سمجھاؤ، تو آخر جا میں آ کر یہ نظریہ کیسے بدل جاتا؟ صلوات محمد و آل محمد. سب مل کر آخر تک آتے آتے نظریہ کیسے بدل جائے گا؟ اور اس لیے یہ مجمع جہاں جہاں بھی دنیا میں ہے وہ بنیادی طور پر اسلام میں جن کو رہبر، قائد، امام مانتا ہے ان کو معصوم مانتا ہے. اگر معصوم نہیں مانے گا، اپنا جیسا خطا کار مانے گا، تو احترام کہاں ہوگا؟ اب نہ کہنا نبی ہمارے جیسے، پہلے تم ان کے جیسے بن سکو تو بنو. صلوات محمد و آل محمد. سب مل کر ایک صلوات محمد و آل محمد. عزت و احترام. اب میں آج کی تاریخ میں صرف شاید آج یا کل تک اس بات کو باقی رکھوں گا، اس کے بعد بدل جائے گی، لیکن یہ سمجھیے آپ اس بات کو، احترام بتانے کے لیے بھی تو کوئی جگہ ہوتی ہے، کوئی طریقہ ہوتا ہے، کوئی ایک خاص نہج ہوتا ہے جس سے احترام قائم ہو. عزت و احترام کی بنیادیں بنانے کے لیے، بتانے کے لیے ہم یہاں کچھ بھی اس مدرسے ناظمیہ میں بات کریں گے، جب یہاں درس کا وقت آئے گا تو خاص طریقہ ہوگا. ویسے یہ بتائیے کہ جب تمام مذاہب، تمام دھرم، ہندو ہوں، مسلمان ہوں، سکھ ہو، عیسائی ہوں، کوئی بھی دھرم ہو، کوئی بھی مذہب ہو، اپنے مذہبی رہنماؤں کا دل تک احترام، محبت، احترام قائم کرنے کے لیے پہلی درسگاہ، پہلی تربیت گاہ کیا ہوگی؟ ٹریننگ کی پہلی جگہ، تربیت کی پہلی جگہ کیا ہوگی جہاں سے یہ احترام کا سبق؟ جب کسی نبی کے احترام اور عزت اور آنیسٹی کی بات سمجھائی جائے گی تو نبی تو آ کر نہیں کہے گا میرا احترام کرو، کوئی اور کہے گا ان کا احترام کرو. یہ کون ہو؟ ایک صلوات پڑھیں دوست. یہ کون ہو؟ بہت اہم بات ہے
کہ جہاں سے یہ تربیت ذہنی طور پر بات پہنچائی جائے ان کا احترام کرو, اور نہیں تو نہیں تو پھر وہ بھی. یہ کہاں پر ہے؟ پہلی منزل جب ہم مذہبی حساب سے ایسی بات کر لیں, تاریخ مذہب کو سامنے رکھ کے بات کریں, اس پوری کائنات کی تخلیق سے اوپر ایک جگہ ہے جس منظر کو سمجھانے کے لیے وہاں ایک نور کی تختی جس کو لوح کہا گیا, اسے لوح محفوظ کہا گیا. اس لوح محفوظ پر جو سب سے پہلا نورانی قلم چلا تو کیا لکھا اس نے؟ سب سے پہلا اس لوح محفوظ پر جو نورانیت کے قلم چلا, اس تختی پر جو عبارت اس نے لکھی, اس پہ اس نے لکھا, میں تمہارا ایک اللہ. دوسرا کیا لکھا؟ اپنے والدین کا احترام کرو, صلوات محمد علیہ. اس بنیادی بات کی نزاکت کو محسوس کیا آپ نے؟ ایک اللہ, والدین کا احترام کرو. آئیے, پہلا نائب خلیفہ نمائندہ جو اس کی طرف سے آیا, آدم حوا ہے. بہت جلدی جلدی میں تاریخ گزر دوں. حضرت آدم, حضرت حوا, پہلی اولاد دونوں کو جو ملی, یہ حابیل و قابیل قصہ نہیں بیان کرنا ہے. ہاں اتنا ہوا کہ پہلی یہ دونوں اولاد اس طرح رہی, دونوں بیٹے اس طرح رہے کہ ایک قتل ہو گیا, ایک قاتل ہو کر مردود بارگاہ ہو گیا. اب حضرت آدم کی پھر سے جو نسل چلی وہ کس سے؟ حضرت شیس سے. حضرت شیس کے بیٹے حضرت انوش. ان حضرت انوش نے, میں اس تاریخ کو آگے کسی کو بیان کروں گا آپ سے, حضرت آدم کے پوتے ہیں حضرت انوش, جنہوں نے کعبے کا پہلا دروازہ قائم کیا. اسے ہم پھر کبھی کہیں گے. لیکن حضرت شیس کے نام پر آج بھی اس لیے احترامات ہیں کہ وہ اپنے والدین کے مطیع تھے, صلوات محمد والے. زمانے گزر گئے, ہزاروں سال گزر گئے, اور اس کے بعد اب پھر ایک دور سامنے آیا جس کو ہم حضرت نوح سے منسوب کرتے ہیں. حضرت نوح, تاریخ ہمارا یہ, آپ کا کیلنڈر, انسانی کیلنڈر اس زمانے میں اگر پہچانا جاتا ہے تو الطوفان, بس یہ سرخی ہے. اتنا زیادہ مشہور تھا کہ اسے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, کون سا طوفان, بس اب طوفان. پوری دنیا کو غرق کیا جس نے. اس پر بھی ہم بعد میں کسی مجلس میں بات کریں گے. جب کعبے تک پہنچا طوفان نوح تو کیا ہوا, بیان کریں گے اگر موقع رہا. لیکن وہی حضرت نوح, اللہ کے منتخب بندے, تمام وقت کس طرح گزرتا تھا حضرت نوح کا, جو احترام نہیں کر رہے ہیں ان کا انداز کیا ہے؟ اپنے بچوں کو گودیوں میں لے کے آتے تھے, ہاتھوں میں پتھر دے دیتے, اور تاریخ کا یہ فقرہ ہے, دیکھو ہم نے ان پر پتھر پھینکے تھے, ہمارے ماں باپ نے بھی پھینکے تھے, تم بھی پھینکو. یہ ہے ایک نبی کے احترام نہ کرنے کا انداز. کون سکھا رہا ہے؟ ماں باپ اپنی گودیوں میں اپنے بچوں کو لیے ہوئے یہ سکھا رہے ہیں, ہم نے کیا تم بھی کرو. حضرت نوح کیا سکھا رہے ہیں؟ قرآن کی آیت نے کہا, رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا ولی المؤمنین والمؤمنات, اے پالنے والے مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے. تم والدین بن کر نبی کے احترام کے خلاف سکھا رہے ہو, اور نبی والدین کے احترام کو پیش کر کے بتا رہے ہیں میں نبی ہوں, مگر اس کے باوجود کہہ رہا ہوں پالنے والے مجھے بخش دے, میرے ماں باپ کو بخش دے, اور جو بھی میرے گھر میں حالت ایمان میں آ جائے. نو والدین,
تاریخ کے اور اوراق کو میں سیدھا آپ پیش کرتا چلا جاؤں آپ کے سامنے. حضرت ابراہیم کیا ہو رہا ہے, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ, سب جگہ کیا ہو رہا ہے, حضرت سلیمان, اتنا بڑا واقعہ پیش آ گیا کہ چیوٹی نے حضرت سلیمان سے بات کی اور سب سامنے آیا منصب. ایسے اہم موقع پر میں اس پوری داستان کا نہیں بیان کر رہا ہوں, بہت تفصیلی, بہت دلچسپ واقعہ چھوڑتا ہوں. حضرت سلیمان جب یہ سب ہو چکا ہے, چیوٹی کی بات ہو جی, اب کیا فرماتے ہیں, رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی, پالنے والے مجھے اس کی توفیق عطا کر کہ میں اوزینی, مجھے اس کی توفیق عطا کر ان اشکر, کہ میں تیرا شکر ادا کروں, نعمت کا لذی, تیری اس نعمت پر جو تُو نے مجھ کو دی اور میرے والدین کو دی. صلوات محمد والے محمد. تھوڑی دیر ساتھ آئیے, ضروری بات پہنچ جائے. وہاں لوح محفوظ, حضرت آدم ان کی اولاد, حضرت نوح وہاں سنا آپ نے, حضرت ابراہیم وہاں بھی, ایک ماں کس طرح غار کے اندر چھپاتی ہے باہر نکلتی, حضرت موسیٰ کس طرح, ماں نے کس طرح سپرد دریا کیا, چھوڑتا ہوں باتوں, حضرت سلیمان عرض کیا آپ سے, حضرت عیسیٰ باپ نہیں ہے, والدین میں ایک ہے ایک نہیں ہے, تو جو ایک ہے اس کو بھی اس موقع پر یاد رکھا گیا جس موقع پر حضرت عیسیٰ کی عظمتیں سامنے آئے. پوری قوم سامنے کھڑی ہے, اے مریم یہ ہم کیا دیکھ رہے, مریم نے اشارہ کیا, میں کیا بولوں ان سے بولو, کیا حضرت مریم جب اشارہ کر رہی میں نے ان سے بات کرو, یہ کیسے کہا حضرت مریم نے, تھوڑا بھی رک کے پوچھتا ہوں, حضرت مریم نے یہ کیسے امت کو جواب دیا, یہی تو تھا کہ اے مریم جب یہ لوگ آئیں گے تم نہ بولنا. کس نے کہا حضرت مریم سے, ایک فرشتے نے کہا نا, وہ آسمان سے آواز تو آئی نہیں, ایک فرشتہ آیا, اے مریم جب قوم سامنے آئے تو تم کچھ نہ بولنا, بچے کی طرف اشارہ کرنا, قوم آئی سامنے, تم بیت المقدس کی رکھوالی, تم ایسی اور ایسی, اور یہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں تمہاری گود میں بچہ. اب مجھے آپ بتلاؤ کہ اگر حضرت مریم کو اس فرشتے کی بات پر یقین نہ ہوتا تو بچے کی طرف اشارہ کیوں کرتی. کم سے کم حضرت مریم سے تو پہچان لو کہ اگر عورتوں میں بھی کوئی منتخب ہوتا ہے تو اس کو بھی اپنے رب کے فرشتے پر کتنا یقین ہوتا ہے. اب یہاں پہچان لو, ان کو فرشتے کے اوپر اعتماد تھا, فرشتوں کو کسی اور ڈیڑھی پر کتنا اعتبار رہا ہے. صلوات محمد والے محمد. بچے نے کیا کہا, کون سے گانے والا, ان کا احترام انبیاء کا, قرآن پیش کر رہا ہے, سکھانے کا انداز کیا ہے. تھوڑا سا غور کر لیجیے بات پر کہ حضرت مریم نے اشارہ کیا یہ, اب کیا ہو رہا ہے, باپ نہیں ہے, ماں نے بیٹے کی عظمت کو پیش کیا. قرآن کے اس واقعے کو سینکڑوں دفعہ پڑھتے ہیں ہمارے تمام حضرات مسلمان, لا ہمارے برادران صاحب غور تو کریں کہ حضرت مریم نے یہ کیا کیا ہے, بیٹے کی عظمت کو پیش کیا. اب بیٹے کا فریضہ کیا ہے, ماں نے ہماری عظمت قائم کی ہے تو ہم ماں کی عظمت پیش کریں گے. صلوات محمد والے محمد. قال انی عبداللہ اعطانی الکتاب وجعلنی نبی وجعلنی مبارکاً انما کنت, انی عبداللہ اعطانی الکتاب وجعلنی نبی, مجھے یہ سب باتیں نہیں بیان کرنا ہے کہ ہر فقرے کے پیچھے کیا ہے. ماشاءاللہ باپ ہے مجمع ہے, سب جانتے ہیں
کہ تین ہی باتیں حضرت عیسیٰ مادر گرامی اپنے مادر گرامی کی آغوش میں آگے اپنی تین صفتیں بیان کر رہے ہیں. میں اللہ کا عبد, مجھے کتاب دی گئی اور مجھے نبی قرار دیا گیا. سب عالم اسلام مانتا ہے کہ نہیں مانتا ہے؟ تمام عالم اسلام مانتا ہے اس بات کو, اس لیے کہ اگر نہ مانیں گے تو قرآن سے باہر. ماننا پڑے گا, قرآن کہہ رہا ہے, حضرت عیسیٰ کے قول کو نقل کر رہا ہے آغوش مادر میں, آغوش مریم میں, انی عبداللہ آتانے الکتاب وجعلنی نبیا, میں اللہ کا عبد, مجھے کتاب دی گئی اور میں اس کا نبی ہوں. جب حضرت عیسیٰ آغوش مریم میں اس طرح تین دعوے پیش کرے, میں اللہ کا عبد بھی ہوں, مجھے ایک کتاب بھی دی گئی ہے اور نبی بھی بنایا گیا ہے, اب اگر کسی اور جگہ فخر عیسیٰ ان کی آغوش میں کوئی بچہ قرآن بھی پڑھ کر سنائے, قرآن پڑھ کر سنائے تو پہچان لینا وہ عیسیٰ کوئی کتاب نہیں پڑھ کر سنا رہے ہیں, صرف بتا رہے ہیں, یا کتاب بھی پڑھ کر سنائی جا رہی ہے, وہاں وہ دعوی نبوت کر رہے ہیں, یا خود بچہ نہیں کہہ رہا ہے لیکن جن کی آغوش میں وہ بتا رہے ہیں یہ میرے بعد کیسا امام ہوگا. صلوات محمد و آل محمد. وہاں دعوی نبوت ہے یا دعوی امامت ہے, مگر بات یہاں نہیں تمام ہوئی. مادر عیسیٰ ان سے پوچھو, عظمت حضرت عیسیٰ کو حضرت مریم نے ثابت کیا. حضرت عیسیٰ نے کیا جواب دیا؟ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی مبارک نینما کن وعوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیم وبرم بوالدتی, اور مجھ کو جب تک کہ میں زندہ رہوں اپنی ماں کے ساتھ احسان کا حکم دیا گیا. یہ حضرت عیسیٰ, اگر ماں حضرت عیسیٰ کی عظمت بیان کر رہی ہیں تو ایک نبی ہو کر حضرت عیسیٰ اپنی مادر گرامی کی عظمت کو پیش کر رہے ہیں. صلوات محمد والے اور رب بے والدتی, میری ماں کے ساتھ نیکی. والدین ماں باپ کیوں دوستو, ہر جگہ ہر نبی اپنی ماں باپ کی, اپنے ماں باپ کی عظمت پیش کرتا ہے. اب اگر ہمارے نبی, میں غور کرو, اگر ہمارے نبی فخر انبیاء, سید المرسلین, سید الانبیاء, ختم الرسل, قیامت تک جن کی نبوت قائم رہنے والی ہو, اگر ہم یہ دیکھیں کہ کم سنی وہ تھی, دنیا میں آ رہے ہیں اور باپ کا سایہ اٹھ چکا ہے, چند سال آگے بڑھے ہیں اور ماں کا سایہ بھی اٹھ گیا, اب بتاؤ کہ جو فخر انبیاء ہے نہ اسے باپ کا سایہ ملا نہ ماں کا سایہ ملا, نہ ماں سامنے نہ باپ سامنے. اب یہیں سے پہچان لو کہ جس کو نبی اپنی ماں اور اپنے باپ کے منزل سمجھ لے ان کی عظمت کیا ہوگی. صلوات محمد والے محمد. سب مل کر ایک صلوات محمد والے محمد. جو فریضہ حضرت عبداللہ کو, جو فریضہ حضرت آمنہ کو ادا کرنا تھا, جب وہ دنیا میں نہیں رہ جائیں, حضور اتنے کم سن, تب یہ دیکھو کہ اس سے پہلے کہ وہ آغوش مادر میں آئے باپ کا سایہ اٹھ گیا سر. اب یہ دیکھو آپ کے کچھ کہنے نہ کہنے کا ہم پر اس لیے اثر نہیں ہوتا, کیونکہ ہم تاریخ کے سورہ سارے مناظر کو سامنے رکھ کے بات کرتے ہیں. ہو کیا رہا ہے,
حضرت عبد المطلب 120 سال کا سن، بعض روایات 100 سال کا سن، دنیا سے اٹھ رہے ہیں، سارا خاندان جمع ہے. جو طریقہ ہے بڑے گھروں کا، جب کوئی بزرگ اٹھتا ہے تو وصیتیں نصیحتیں، یہ کرنا یہ کرنا یہ کرنا، سارا قبیلہ خاندان جمع، حضرت عبد المطلب ایک ایک کو نصیحتیں کر رہے. جب سب ہو چکا تب انہوں نے یہ دیکھا کہ کم سن پوتا ایک گوشے میں کھڑا ہے، ان سے ہم نے کچھ نہیں کہا. جہاں سب موجود ہیں وہاں اسی مجمع کے ایک کونے اور ایک گوشے میں آپ کے 6 سال یا 7 سال کے سن کے کم سن پوتے ہمارے آپ کے حضور کھڑے ہیں، ان سے بھی مجھے کچھ کہنا ہے. 100 سال کے بزرگ کم سے کم، ورنہ 120. آبادی میاں ذرا یہاں آئیے. جب قریب آ گئے حضور تو اب سب کی طرح ان سے نہیں فرماتے، میں نے ان سے کہا تم ان کے ساتھ رہو، میں نے ان سے کہا تم ان کے ساتھ رہو، میں نے ان سے کہا تم یہ کرو، میں نے ان سے کہا تم وہ کرو. یہاں بھی یہی فرماتے، کہاں 100 سال کا سن، رشتے میں بھی بڑے دادا ہیں، یہ سن میں اتنے کم ہیں، حکم دینا چاہیے تھا. اور آپ سے کہوں گا آپ بھی ایسا کرو، یہ نہیں. پوچھا میاں یہ بتلائیے آپ کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، آپ کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. تاریخ نے لکھا حضور نے ادھر ادھر دیکھا، دور گوشے میں حضرت ابو طالب کھڑے ہوئے تھے، تیز قدموں سے جا کے لپٹ کے بتلایا ابو طالب نے مجھے منتخب نہیں کیا، میں نے ابو طالب کو منتخب کیا. صلوات محمد والے محمد. ہاں جی سر، اور اس لیے بس میں اتنا عرض کروں گا، احترام جو ماں باپ ہوں یا ماں باپ کے بمنزل ہوں، دین اور اسلام، مذہب اور دین، یہ جانتا ہے کہ انسانیت کی تعلیم کی پہلی تعلیم گاہ، پہلی تربیت گاہ ماں باپ کی آغوش ہے. اگر ان قواعد اور قوانین اور اصول کی بنیاد پر جسے دین اور مذہب پیش کرتا ہے، ظاہر ہے کہ ہر بچہ نہ حضرت عیسیٰ ہے، نہ ہر بچہ اس طرح سے جو ادھر سے ساری قوتیں لے کے آئے گا. ان بچوں کو کون ذہنی طور پر تربیت دے گا جن کے ذہن پختگی کی منزل پر ہو؟ تو پہلے ماں باپ کی تربیت ہو تاکہ وہ بچوں کی بھی تربیت کرے، وہ تربیت جس کو دین یا مذہب پسند کرتا ہو، وہ نہیں کہ جہاں آزادی جیسے چاہیں زندگی کاٹیں. یہ نہیں ہے. آج بہت بڑی بدقسمتی ہمارے معاشرے اور سماج کی یہی ہے، بچے کیسے اچھا راستہ اختیار کریں جن کی آغوش تربیت میں زندگی گزارنا ہے، جب انہی کو نہیں معلوم. صلوات محمد والے محمد. اس لیے اسلام، دین، مذہب، دھرم، قاعدہ قانون، پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ سماج میں برائیاں نکال کر اچھائیاں لاؤ. ایک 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 سے مل کے جو سماج بنتا ہے، ہر اکائی کو اچھا بناؤ، تب سماج بھی اچھا بنے گا، تب سوسائٹی بھی اچھی بنے گی. ورنہ اس طرح نہیں، امریکہ میں، انگلینڈ میں، لندن میں ہم نے بڑی حیرت سے دیکھا، بعض مواقع اب تو عادی ہو گئے جب کبھی جاتے ہیں، ہمارے ساتھ میں لوگ، ہم نے کہا میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں. وہاں میں نے 2 ہی جانداروں کو بعض موقعوں پر زنجیروں سے بندھے ہوئے دیکھا،
دو ہی جانداروں کو میں نے جاندار کے لفظ استعمال کیا. ایک دن جا رہا ہوں میں, میں نے کتنے موقع بازار ہے ہجوم ہے, میں نے دیکھا ایک شخص ہے جو زنجیر کھینچے ہوئے ہے, اس کے آگے آگے کتا چل رہا ہے, کتوں کو دیکھا, پارک ہے, میں ڈر رہا ہوں پارک میں کھڑا ہوا, بھائی اتنا بھیانک کتا سامنے, وہ زنجیر سے کھینچ رہے ہیں. ایک اور منظر بھی ان کے لیے ہوتا ہے, ایک اور بھی منظر ہوتا ہے. مالک صاحب پیچھے پیچھے ایک تھیلی بھی لے کے چلتے ہیں گائے کو, سمجھ رہے ہیں آپ, اتنا کوئی پارک میں یہاں وہاں اگر خلاف بات ہو گئی قانون کے تو جرمانہ ہو جائے گا, ایک تھیلی لے کے چلتے ہیں. یعنی اب کتا مالک بنا ہوتا ہے, مالک جو ہے وہ نوکر بن کر چلتا ہے. مجھے جوش ملی آبادی مرحوم کا ایک ہے جس میں انہوں نے کہا ہے, کتا سوئے گدے پر اور ٹہلے چوکیدار, پیٹ بڑا بدکار ہے بابا, پیٹ بڑا بدکار. یار وہ بڑی نظم ہے. تو وہاں نے دیکھا, ایک تو یہ کہ یہ زنجیر سے بندھے ہوئے جا رہے ہیں, اور دوسرا میں نے اکثر دیکھا بازار میں ایک بچے کو دیکھا آگے آگے بھاگ رہا ہے, اب جو دیکھتا اس کی کلائی میں ایک زنجیر بندھی ہوئی ہے, پیچھے پلٹ دے گا اس زنجیر ماں کے قبر کے پٹے میں بندھی ہوئی ہے. بس دو ہی کو میں نے زنجیروں سے بندھے ہوئے دیکھا, سننا کہوں آپ سے, دو ہی کو وہاں میں نے دیکھا, بچہ بھاگ رہا ہے زنجیر میں, اس کی کلائی میں زنجیر پڑی ہے, کہیں روزہ مجمع میں غائب نہ ہو جائے. وہ تھوڑی دور تک جا سکتا ہے, وہ تھوڑی دور تک جا سکتا ہے, اس کے بعد وہ پھر جھٹکا کھائے گا زنجیر کا تو پلٹ کے ماں کے پاس آ جائے گا. اب تم سمجھ لو ہمارے بھارت میں اور ہمارے ہندوستان میں اور تم میں اتنا فرق ہے. تم اپنے بچوں کو زنجیروں کے بل پر اپنے ساتھ رکھتے ہو, ہماری مائیں مامتا کی بنیاد پر اپنے بچوں کو اپنے ساتھ رکھتی ہیں. صلوات محمد والے محمد والے, کسی کو بھاگنے کی ضرورت نہیں. یہی تربیت ہوتی ہے, یہی تعلیم و تربیت ہوتی ہے, جہاں انسانیت کے سبق دیے جاتے ہیں, اور کم سن سے بچپنے سے جیسی تربیت ذہنی طور پر ہوگی وہی لاشعور میں تیار ہوتا ہے انسان. عزیز اور دوستو, اور اس لیے قرآن نے, میں نے اگر حدیث قدسی بیان کی تو قرآن کی آیت بھی ہے, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَاقْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. وہ اپنے نام کے فوراً بعد ماں باپ کا ذکر کرتا ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ماں باپ کے ساتھ احسان, نیکی. اگر موقع ملا مجھے تو کل پھر انشاءاللہ ماں اور اس کا رشتہ انسان سے اور انسانیت سے چاہے ہم بیان کریں گے. تو صلوات پڑھے محمد والے محمد. دیکھیے انسانیت کا رشتہ اسلام اور دین, بس آخری سب جملے عرض کر لوں. ہمارے آپ کے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب, انسان لا تکن سبعا ضاربا, فرمایا انسانیت دین اور مذہب اور انسانیت, مولا علی کا قول ہے, پھاڑ ڈالنے والے درندے مت بنو. انسان انسان ہے, وہ وحشی درندہ نہیں ہے. کتنا عظیم قول ہے. ایک موقع ہے کہ اسلامی تعلیمات کے لیے تبلیغ کے لیے ایک جگہ بھیجا گیا ہے قافلے کے لشکر کو, نام نہیں لوں گا آپ جانتے ہیں, جہاں گئے حملہ کیا, یہ ہوا وہ ہوا, سب نے اعتراف کیا قبیلے والوں نے, ہم اسلام لاتے ہیں, ہم اسلام قبول کرتے ہیں. نہیں مانا, نہیں مانا گیا, لوٹا گیا, مارا گیا, قتل کیا گیا. جب واپس آئے حضور نے پوچھا
سنا ہے وہاں یہ سب ہوا؟ ہاں یا رسول اللہ. ایسا کیوں کیا؟ وہ دل سے اسلام نہیں قبول کر رہے تھے, دل سے اسلام نہیں قبول کر رہے تھے. فرمایا کیا تم نے ان کے دلوں کو چاک کر کے دیکھا تھا؟ کیا تم نے ان کے دلوں کو چاک کر کے دیکھا تھا کہ اس میں ایمان ہے کہ نہیں؟ ہمارے آپ کے مولا کو بلایا, یہ درہم یہ دینار یہ سامان لے کر جاؤ, یا علی کچھ اس طرح ہو کہ وہ قبیلہ وہ لوگ راضی ہو جائیں خوش ہو جائیں. تاریخ میں ہے مولا علی گئے, جو نقصانات ان کے تھے وہ اسی طرح رہ رہ کر وہاں پورے کرنا شروع کیے, درہم دینار. یہ دو جملے قیمتی ہیں اس تاریخ کے اس منظر میں. ایک یہ کہ مولا علی نے اس طرح سے اس خاندان اس قبیلے کے ساتھ سلوک کیا کہ سب ہی آپ سے خوش اور مطمئن تھے, اور پھر یہاں تک تاریخ کا فقرہ ہے کہ آپ نے اگر اس قبیلے کے اونٹوں کی رسی تک بھی ضائع ہو گئی تھی تو وہ بھی مہیا کی. اور اہم جملہ یہ ہے کہ جو اس قبیلے کی عورتیں تھیں ان کو الگ سے وہ مال دولت دے کر, اس کے لیے تاریخ تو خاموش ہے لیکن میرا دل کہتا ہے کسی کا زیور لٹا ہوگا کسی کا زر لٹا ہوگا مال لٹا ہوگا, وہ سب اس طرح دے دیا جائے کہ اس قبیلے کی یہ دکھی عورتیں راضی ہو جائیں. خاص طور سے اس اور قبیلے کی اس پریشان حال مصیبت زدہ عورتوں کا ذکر. بس بات کو تمام کرنے کے لیے ایک جملہ کہوں گا, ذرا غور تو کرو کہ حضور کے عہد میں بھی جب کہیں ظلم ہوتا تھا تو یہ دیکھو کہ ظلم کے رشتے کہاں ملتے تھے. غور کرو کہ جب کہیں ظلم ہو جائے تو ظلم کے رشتے کہاں ملتے تھے, اور اس ظلم کو مٹا دینے کے لیے اس کے اثرات کو ختم کر دینے کے لیے کس کا انتخاب ہوتا تھا. بھائی اسی سے پہچان لو کہ عصمت کہاں تھی اور کہاں نہیں تھی. وہ کون تھے کہ جو تبلیغ میں آگے بڑھ جائیں عہد رسول میں تو ان کے اقدامات ظلم کہلائیں, اور وہ کون ہیں جو آگے جائیں تو ہر ظلم کو دفاع کر کے اسلام کی جو محبت کا ماحول قائم کرے. صلوات محمد و آل محمد. اور اسی لیے پورا بھروسہ ہے ہم کو کہ دین اور مذہب انسان اور انسانیت کے آگے آئیں گے, آپ کے سامنے مثالیں اور سبق آئیں گے. اگر ہمیں اس کو دیکھنا ہے تو ہمیں قرآن کے تعلیمات مذہب کے تعلیمات دین کے تعلیمات میں انسانی سماجی زندگی میں اس کا لحاظ کرنا ہے. آج جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے شریعت اور اسلام قرآن کبھی بھی ان مناظر کو پسند نہیں کر سکتا. جو جہاں کچھ ہو رہا ہے اقتدار کے نام پر, آج کی اس ترقی یافتہ ماڈرن دنیا کے لیے میں پوچھتا ہوں, آپ کے نزدیک انسانیت پہلے ہے یا آپ کی حکومت, آپ کا اقتدار, آپ کی قوت و طاقت؟ ایک جملہ خالی کہوں گا, جن کو نوبل پرائز دیا گیا انہی کے ہاتھ سے انہی کے حکم پر اتنا ظلم مظلوموں پر ہو جائے. اب اس سے پہچان لو کہ آپ کا انتخاب آج کیا ہے. جس کو آپ نے اتنے بڑے انعام سے نوازا وہ انسانیت کا یوں قتل عام کروا دے, رسول جس کو انتخاب کریں گے وہ قیامت تک اسلام کی انسانیت کو قائم کرتا ہے. صلوات محمد و آل محمد. یہ کربلا دلیل ہے اس بات کی, یہ کربلا اسی بات کی دلیل ہے. 1400 برس گزر گئے, کیوں ہم شدت سے کربلا کو مناتے ہیں؟
جہاں کہیں بھی ظلم کی چھوٹی سی کھیتی بھی ابھرنے والی ہو اس کو وہیں ختم کر دیا جائے. کربلا ظلم کو شکست دینے کا نام ہے, کربلا مظلوموں کی حمایت کا نام ہے. میں نے آج کے مضمون میں مدینہ کے بہت سے نام لکھے ہیں, اور مدینہ کے بہت سے نام لکھتے ہوئے میں نے لکھا ہے اے شہر مدینہ تیرے بہت سے نام میں نے لکھ دیے, لیکن اس میں تیرا کوئی نام بھی اس پوری دنیا میں وہ کشش, وہ جذب, وہ محبت, وہ پیار, وہ عظمت نہیں پا سکا تو تیرے ہی شہر کے ایک رہنے والے نے, تیرے ہی شہر سے ایک جانے والے مسافر نے ایک ایسے ریگستان کے ٹکڑے کو دے دیا کہ جس کا نام ہر دل میں بس گیا, اس نام ہے, اس کا نام ہے کربلا. یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ اے مدینہ تیرے درمیان رسول ہیں, سید الانبیاء ہیں, افضل انبیاء ہیں, ختم المرسلین ہیں, لیکن جو تیرے نزدیک سب سے باشرف ہیں انہی کا خطاب ہے, حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے ہوں. تو جب تیرے درمیان رسول حسین سے ہے تو اے مدینہ تو بھی کربلا سے ہے. اگر کربلا نہ ہوتی تو مدینہ نہ ہوتا, کربلا نہ ہوتی تو مکہ نہ ہوتا, کربلا نہ ہوتی تو آج پیغام اسلام ختم ہو چکا ہوتا. پورے کاروان حسینی میں ہر ہر فرد کی مثال انسانیت اور شرافت کی نمایاں مثال. امام سید سجاد فرما رہے ہیں, میں دیکھ رہا ہوں اس گھرانے کی دو چھوٹی چھوٹی مثالیں پیش کروں. مدینے سے چلنے والا میرے آپ کے امام کا یہ قافلہ, میں ہمیشہ رخصتی مدینے سے آج کی تاریخ عرض کیا کرتا ہوں, آج اس کو چھوڑتا ہوں کیونکہ وقت کے اندر بات ختم ہو جائے. جب مدینے سے یہ کارواں چلا تو کل آنے والے مضمون میں ہم جو عوض نامے میں شائع ہوگا اس میں ہم ان تمام راستوں کی نشاندہی کر رہے ہیں جہاں جہاں سے یہ کارواں گزرا ہے, جہاں جہاں سے میرے آپ کا امام کا قافلہ گزرا اس میں ایک منزل ایسی آئی کہ جب امام حسین رکے, حکم دیا یہاں بڑے چشمے ہیں, یہاں بڑے بڑے گہرے پانی کے کنویں ہیں, جتنا پانی بھرنا ہے بھر لو, پانی بھر لیا گیا, تمام پانی کے برتن پانی سے لبریز کر دیا. اور جب یہی کارواں وہاں سے آگے بڑھا صبح کے قریب چلا, صبح سویرے نماز صبح کے بعد غالباً قافلہ روانہ ہو گیا, پانی کے ضرور برتن سب بھرے ہوئے پانی سے, دن روشن ہونا شروع ہوا, آفتاب کی تمازت بڑھنے لگی, کارواں اس بستی کو چھوڑ کے آگے جا رہا ہے. اب جدھر جا رہا ہے ادھر ریگستان ہی ریگستان ہے, ڈیزرٹ, صحرا, جلتی ہوئی ریت, جیسا جیسا وقت گزر رہا ہے ویسے ویسے آفتاب کی تمازت دھوپ بڑھتی جا رہی ہے. یہاں تک کہ دوپہر کا, ٹھیک دوپہر کا وقت تھا جب ریت جل رہی ہے کسی طرف پانی کا نشان نہیں ہے. اس عالم میں اچانک سات والوں میں کسی نے نعرہ تکبیر بلند کیا. تکبیر کی آواز کیوں ہے؟ یہ تو خوشی کے موقع کی ہوتی ہے یا اور کوئی موقع ہو؟ کہا ہاں ہم سامنے نخلستان دیکھ رہے ہیں. غور سے دیکھا نہیں نخلستان نہیں تو کوئی لشکر آ رہا ہے, یہ تو نیزوں کی انیاں جو چمک رہی ہیں. تھوڑی دیر میں لشکر قریب آیا, عالم یہ تھا کہ انسان تو انسان جانوروں کی بھی زبان ہے. تو امام کی اس پیش بینی پر مورخ غور کرے جس نے ایک دن پہلے سب پانی کا انتظام کیوں انتظام کیا, لیکن جانتے ہیں کہ کل ایک ایسا پیاسا لشکر آئے گا جس کو جب میں پانی پلاؤں گا تو قیامت تک دنیا یاد رکھے گی. ہور کے لشکر کو سیراب کیا گیا, ہور کے لشکر کو سیراب کیا گیا. قافلہ آگے بڑھا,
منزلیں طے کرنا شروع کی. اب ایسی جگہ آ چکے ہیں کہ جہاں سے بس سامنے کربلا ہے. یہ قافلہ جس کے اندر کون کون نہیں ہے, میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا, ہو سکتا ہے شاید کل عرض کروں کون کون نہیں ہے, اور یہ قافلہ اب بس سامنے کربلا ہے. جس جگہ ہے وہاں ایک سبزہ زار ہے, اور اس سبزہ زار میں وہ خیمیر کے بادشاہ لوگ اپنے اپنے بہترین اونٹوں کے لیے, عجائب الحجانات جگہ کا نام ہے, بہت ہی خوبصورت قوی اچھے اونٹوں کو حجان اور حجانات ان کی جمع ہے بادشاہوں کے. وہ یہ سارے جانور وہاں چرنے کے لیے بہترین سیرگاہ سبزہ زار وہاں ٹھہرے, اور اب یہاں سے سامنے جانا ہے, پھر بیچ میں ایک ریگستان ہوگا, پھر ریت ہوگی. اور جب امام اس جگہ سے بھی چل کر وہاں پہنچے کہ جس کو ہم اور آپ سنتے ہی دل پر چوٹ لگتی ہے, یہ منظر کیا ہے, گھوڑا رک گیا, جو اشارے پر چلتا تھا اسے بڑھا رہے بڑھتا رہے, اس سے اترے دوسرا گھوڑا منگوایا. امام جانتے ہیں لیکن تاریخ گواہ رہ جائے بتانا ہے, ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, بعض روایات سات گھوڑے بدلے گئے, ہر رہوار آگے بڑھنے سے انکار کرتا. آخر امام گھوڑے سے نیچے اترے. میں یہاں میں دو لفظیں بیان کر کے بیان کو ختم کروں گا. گھوڑے سے امام نیچے اترے, دور سے میرا اور آپ کا بیمار امام, اس روایت کے راوی خود بیمار امام فرما رہے ہیں تاریخ میں, میں دیکھ رہا تھا کہ میرے بابا گھوڑے سے اترے, تلوار نکالی, اس کو صاف کرنا شروع کیا, تلوار صاف کرتے جاتے تھے اور کچھ شعر پڑھتے جاتے تھے. یا دہرے افل لگا من خلیلی, اے زمانے تجھ جیسا دوست افسوس, اور یہ اشعار کو پڑھتے جاتے تھے امام, اور آنکھوں میں آنسو تھے, بار بار ٹہلتے جاتے تھے, یہ اشعار پڑھتے جاتے تھے. آپ سنیں گے امام سید سجاد فرماتے ہیں, میں بے تحاشا آگے بڑھا کہ بابا سے کچھ بات کروں. عجب جملے ہیں, میں چاہتا تھا کہ بابا سے کچھ بات کروں, لیکن اپنے بابا کی اس کیفیت کو میں نے ایسا پایا کہ میں بول نہ سکا, میں بول نہ سکا, میری آنکھوں میں بھی آنسو جاری تھے, میں اپنے بابا سے کیا کہوں. کہتے اتنے میں میری پھوپھی زینب آ گئی. پھوپھی زینب آئی, انہوں نے اپنے بھائی کی زبان سے جب یہ سنا کہ موت قریب ہے, میں ایک مرتبہ زینب, امام سید سجاد کی زبان سے سنیں گے آپ, بہن نے بھائی کی اس بات کو جو سنا تو اس طرح چیخ مار کر روئی کہ کربلا کی سرزمین, اس کی فضا میں زینب کے رونے کی آواز. آگے بنی بھیا, یہ آپ نے کیا کہا, آپ سے اس موت کی بات کو سننے سے پہلے زینب کیوں نہ دنیا سے اٹھ گئی. فکرہ ہے شہزادی زینب کا, اے بہترین بزرگوں کے وارث, باقی رہ جانے والوں کا سہارا, یہ آپ نے کیا کہا. امام نے سنا, پلٹے, بہن زینب میں نے غلط نہیں کہا, کسی کو اس دنیا میں نہیں رہنا ہے, میرے نانا میرے بابا جو مجھ سے بہتر تھے وہ بھی نہیں رہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, آخری جملہ, آخری لفظ اس جگہ پر جو امام کا ہے وہ بڑا مؤثر ہے. ایک مرتبہ پلٹ کے بہن کو دیکھا, اے بہن, ایک پرندہ ہے جس کو قطع کہا جاتا ہے, لو ترے کر قطع لنام, فرمایا اے بہن اگر اس پرندے کو جو شکار ہو جانے کے خوف سے لرستا رہتا ہے, فرمایا اے بہن اگر اس پرندے کو آزاد کر دیا جائے تو وہ آرام کر لے. ایک محاورے میں سب بتلا دیا امام نے کہ تمہارا بھائی کن حالات میں ہے, جہاں آرام کا کوئی سوال نہیں ہے, راحت کا کوئی سوال نہیں ہے. بھائی اور بہن یہ باتیں کر رہے ہیں کہ اتنے میں کسی نے کہا, بھیا حسین, کسی نے آ کر کہا, آقا حسین آپ کو آپ کی بہن ام کلثوم بلا رہی ہیں. قریب آئے,
بہن ام کلثوم کیوں بلایا ہے؟ جواب دیا بھیا صحرا سے جلد نکل چلیے. کہا کیوں بہن؟ کہا جب سے آئے ہیں اس صحرا کی ہولناکی دل پر اثر کر رہی ہے، یہاں سے جلد آگے بڑھ چلیے. کون کہے بیویوں اب یہ آخری آرام گاہ ہے، اب قیامت تک یہاں سے کسی کو نہیں جانا ہے. کہیں پر حسین کا لاشا ہوگا، کہیں پر عباس کا لاشا ہوگا، کہیں پر علی اکبر ہوں گے، کہیں پر 6 مہینے کے بچے کا لاشا ہوگا. بیویوں کے سروں سے رضائیں چھینی جا رہی ہوں گی، رخساروں پر تماچے لگائے جا رہے ہوں گے. کربلا کے مسافر قیامت تک یہیں سو جائیں.